بسم الله الرحمن الرحيم. مولا منادی حسن گیلانی رحمت اللہ علیہ, بیٹیوں تمہارے لیے, بہنوں تمہارے لیے, بچیوں تمہارے لیے, تمہیں پونی پونی لینے سے, تمہیں ڈرائنگ کرنے سے اللہ اکبر فرصت کوئی نہیں. تیری انگلیاں تو قرآن کی سطروں پہ پھرنی چاہیے تھی. یہ اونٹ گھوڑے گدے کہ تو کب سے بنانے لگ گئی, لگتا ہے تیری تربیت صحیح ہاتھوں میں نہیں ہوئی. یہ تو ہی بچی تھی. مولا منادی حسن گیلانی رحمت اللہ علیہ دہلی سے کاندھلے کا سفر کر رہے ہیں. کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے, 50 سال ہو گئے ہوں گے, 100 سال ہو گئے ہوں گے. اللہ کا ولی دہلی سے کاندھلے آ رہا تھا, راستے میں عصر کی نماز کا وقت آ گیا. آپ سواری سے اترے, گاؤں دیہات میں کوئی ہینڈ پمپ نہیں تھا, کوئی موٹر نہیں تھا, کوئی موٹر کوئی سرکاری پانی کا نظام نہیں تھا. کنویں تھے, ایک کنویں کے پاس گئے, عصر کی نماز کے لیے وضو کروں گا. رسی ڈول نہ ملا, چھوٹی چھوٹی بچیاں کھیل رہی تھی. ایک بچی کا ہاتھ پکڑا, بیٹی اجی چچا حضور کا بیٹی, اپنے گھر سے کوئی دوپٹہ لیا, اپنے گھر سے کوئی پانی کا ڈول لیا. چچا کیا کرو گے, عصر کی نماز کا وقت جا رہا ہے, سورج غروب ہونے کو ہے. بیٹی یہ ڈول سے پانی کھینچوں گا, کنویں سے پانی نکال کے وضو کروں گا. بچی مسکرا کے, 6 سال کی عمر ہے. مولا مناظر کہتے ہیں میری طرف دیکھ کے مسکرانے لگی. چچا کچھ اور تو نہیں کرو گے, نہیں, ہاتھ پکڑا کنویں کے کنارے لے گئی. بسم اللہ پڑھ کر اس بچی نے کنویں میں تھوکا, اس کا تھوک پانی کو جا کے لگا, پانی ٹھاٹے مارتا کناروں تک آ گیا. چچا بس میری چھٹی کجی, وضو کی, نماز پڑھی, کوئی فکر نہیں, کوئی پتہ نہیں. وہ بچی دوبارہ بچیوں میں کھیل رہی ہے. اتنے میں اللہ غنی مولا قریب ہوئے, سر پہ ہاتھ پھیرا کہ بیٹی ہمارے اللہ کی ضربوں نے وہ کام نہیں کیا جو تیرا تھوک کام کر گیا. کون سا عمل کرتی ہے؟ مولا کہتے میری طرف دیکھ کے کھل کھلا کے ہنسی, زور سے یعنی ہنسی. کہ لگی بابا نماز میرے پہ فرض نہیں, روزہ میرے پہ فرض نہیں, ارکان اسلام میں سے کوئی بھی چیز میرے پہ فرض نہیں, میں کیا عمل کر سکتی ہوں؟ مولا کہنے لگے میں پیروں میں بیٹھ گیا. میں نے کہا تیرے پیروں پہ ہاتھ ہے, راز کی بات بتا, امت کی بیٹیوں پہ احسان کر جا. اتنا کہنا تھا, چھوٹے چھوٹے آنسو آنے لگے. کہنے لگے ابا جان اور تو مجھے پتا نہیں کیا کام ہے. رات کو جب اچھی طرح پیٹ بھر کے میری ماں مجھے کھانا کھلاتی ہے, سونے کا وقت آتا ہے, میری ابا میرا ہاتھ کھینچ کر مجھے مسلے پہ بٹھا دیتی ہے, تسبیح ہاتھ میں پکڑا کر میرے ساتھ بیٹھ جاتی ہے. ابا وہ خود بھی درود پڑھتی ہے, مجھے بھی درود پڑھاتی ہے. بابا جی 6 سال کی میری عمر ہے, جب تک رات کو سونے سے پہلے میں 1000 مرتبہ کالی کملی والے پر درود نہ پڑھ لوں, میری ماں مجھے سونے نہیں دیتی ہے. مجھے ایمانداری سے بتاؤ, حسین کی نظر نیاز تو ہر گھر سے آئے گی, درود کس گھر سے جا رہا ہے؟ بے دینی کی دعوت عام ہے, بے دینی کی دعوت مطلب میں کہنے والے ہزار ہیں. میری بہنوں میں تمہارے سے گلہ کر کے جا رہا ہوں, خدا را خدا را, آج اگر احساس ہو جائے تو وضو کر کے مصلے پہ بیٹھ کے اپنی لوٹی ہوئی دولت اللہ سے واپس دے لو. جب تک رات کا رونا یقینی نہیں بناؤ گی, مصلے پر بیٹھ کر اللہ پاک کے دربار میں رونے رو کے نہیں دکھاؤ گی, خدا پاک کی قسم ہے پورا روشن پاکستان ہو جائے, تیرے میرے گھر کی خوشیوں کو بحال نہیں کر سکتا. یہ تو عورت ہر میدان کے اندر اتری, مرد کے شانہ بشانہ کھڑی ہو کے مرد کو کامیابی دلوا گئی. مزید ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں اور ساتھ ہی ہمارے یوٹیوب چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ کسی بھی ناگہانی کی صورت میں آپ کو ہماری ویڈیوز بر وقت مل سکیں.